मेहरबानो एक तो प्लीज इस पे जरूर एक ब्रीफ कमेंट कर दीजिएगा कि यू पीपल आर टू ह्यूज रिस्क, आप लोगों को इस तरह की इजाजत जो है वो नहीं दी जा सकती। लेकिन साथ ही साथ थोड़ा सा अपना जो आपकी साइड है उसको भी थोड़ा एक्सप्लेन करें। बहुत बड़ी बड़ी बातें की गंडापुर साहब ने कि मैं इस्लामाबाद आके जलसा करके दिखाऊंगा, मुझे रोकने वाला कोई नहीं, आखिर में फिर अपनी सेफ जोन में चले गए। बिल्कुल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम याशीन, थैंक यू। मैं भी इसी बात से शुरू करना चाह रही थी, टू मच ऑफ अ रिस्क। बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इज टू मच ऑफ अ रिस्क टू ये जो जाली हुकूमत है, जो नून लीग है, जो 17 सीटों के मैंडेट पे बैठी है, जो हजारों हमारे असीरान को जेलों में बंद करके भी खौफजदा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनके लिए बहुत बड़ा खौफ है और बहुत बड़ा रिस्क है कि ये उनको आके आवाम को पाकिस्तान की एक जगह दें और कोई जमहूरी सोच का मुजाहरा करें। मेरे ख्याल में ये चार्जशीट जो है जलसा ना करने की, इजाजत ना देने की, ये तो हुकूमत के खिलाफ बनती है, क्योंकि जमहूरी हुकूमतें जो होती हैं, जैसे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, उन्होंने ये 3 बार आए महंगाई मुकाओ मार्च करने। पीपल्स पार्टी का भी माजी था जब बेनजीर भुट्टो साहिबा को शहीद किया गया, कराची को, पूरे शहर को आग लग चुकी थी उस वक्त, तो बैंक्स जल चुके थे, गाड़ियां जल रही थी, तोड़ फोड़ थी, एक शहर आपका जो फाइनेंशियल हब है वो इट वाज ऑन फायर। मगर हम लोगों को समझ आए, लोगों के जज्बात, किसी को काबू नहीं रहा। हमने तो किसी को दहशतगर्द जमात नहीं कहा, हमने तो उनसे उनका हक नहीं छीना। 9 मई के लिए तो ये कहा जाता है जी कि एक इदारे को टारगेट किया गया, एक मखसूस इदारे के खिलाफ। बिल्कुल, और हम आज दिन तक कहते हैं कि काश ये 9 मई पर इन्वेस्टिगेशन करा लेते, क्योंकि ये जितनी भी गुफ्तगू करते हैं इनके पास शवाहिद तो है नहीं। शवाहिद होते तो इन्हें पजीराई मिलती अदालतों में हमें तकवीयत मिल रही है। अदालतों में आप जाते हैं तो देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग बरी होते हैं और जज साहिबान के जो कमेंट्स है, जो ऑब्जर्वेशंस है, वो यही है कि कोई सबूत ही नहीं, कोई शवाहिद ही नहीं कि जिससे हम इनको इससे जोड़ सकें। तो ये तो सिर्फ इनका एक बयानिया है जो इन्होंने बनाया, अपने जो इन पे खौफ तारी था उसका सामना करने के लिए एक जमात को बयानिए के जरिए मुकम्मल तौर पर खत्म करने की कोशिश की। लेकिन ये लोग ये कह रहे हैं कि बयानिए का तकलीफ है, आपके अपने लीडर भी दे रहे हैं, वो इतराफ कर रहे हैं, इतराफी बयान आ गया उनका कि मैंने कहा है कि प्रोटेस्ट करें जीएचक्यू। जी, उन्होंने क्या कहा है, उनके अल्फाज सुनिए। उन्होंने कहा, मैंने बिल्कुल उन्हें कहा कि अगर ऐसा हुआ, क्योंकि अब बैकग्राउंड देखिए, उससे पहले जिस तरह उन पे कातलाना हमला हुआ, जितनी दफा जमान पाक पर हमले हुए, और फिर जब उनकी गिरफ्तारी हुई तो इस्लामाबाद कैपिटल पुलिस की जुरिसडिक्शन बनती थी, उनको आकर गिरफ्तार करना चाहिए था। मगर नून लीग ने, तब PDM-1 ने रेंजर्स का इस्तेमाल किया, इस तरह के ऑप्टिक्स बनाए, मीडिया ब्लैकआउट किया, खबरें चलाई गई कि खान साहब को डंडे मारे गए हैं, उनका खून निकल रहा है, और इस सब से लोगों को इश्तियाल देने की कोशिश की। उसके बावजूद हमारे लोग लिबर्टी चौक लाहौर में पुरअमन तरीके से इकट्ठे हुए। खान साहब के इंस्ट्रक्शंस थे कि पुरअमन एहतजाज करना है। जो जगह भी उन्होंने कही, उन्होंने खुद कहा कि जी मैंने GHQ का कहा था, मगर मैंने कहा था पुरअमन एहतजाज का। तो हम तो आज भी जानना चाहते हैं कि वो कौन थे लोग जो हमारे लोगों के बीच में आके मिल गए। मेहरबानी इजाजत दीजिएगा, ये जो बात आप करिए ना कि हम जानना चाहते हैं, इन्वेस्टिगेशन हो। जी याशीन, मैं ये कहना चाह रही थी कि बिल्कुल अवाम ने हमें, अगर नहीं है, अवाम ने हमें वोट दिया। हम तो अगर सिर्फ फॉर्म 47 पे भी देखें तो हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो पार्लियामान में सबसे बड़ी जमात है और अवाम की आवाज की अक्कासी करती है। शायद आपको अवाम की आवाज आपके कानों तक पहुंच रही नहीं है शिदा बीबी। अवाम की आवाज क्या है? अवाम की आवाज है रिहा करो, खान को रिहा करो। अवाम की आवाज क्या है? मैंडेट हमारा वापस करो। ये है अवाम की आवाज। अवाम की आवाज ये भी है कि महंगाई मुकाओ के नारे लगाने वालों ने आज पाकिस्तान की आवाम को मुका दिया है। आप सुन नहीं पा रहे, शायद उन ऐवानों में बैठे आपके कानों पर ये बात नहीं धरी जा रही, मगर अवाम की ये आवाज है। तो हम तो अवाम की आवाज की ही अक्कासी कर रहे हैं। आपको पसंद नहीं आ रही, इसीलिए आप पाकिस्तान की आवाम को कहीं पे भी बात नहीं कर रहे ना। वो कहते हैं आप महंगाई पे बात नहीं कर रहे, आप बिजली पे बात नहीं कर रहे, आप लोग बस अपने ही 1-2 इश्यूज, हम हर चीज पे बात कर रहे हैं। हम इन चीजों पर बात कर रहे हैं यास्मीन, जो आवाम के दिल की आवाज है हम उसी को उजागर कर रहे हैं। और आज स्वाबी में आप देखेंगे कि पाकिस्तान की आवाम की दिल की आवाज, दिल की धड़कन इमरान खान है। आपको नहीं लगता वैसे जमात इस्लामी लीड ले गई, अवाम की जो इस वक्त रियल इश्यूज हैं उन पर वो आकर बैठ गए, लेकिन आप लोग जो है वो सोचते रह गए?
آئی تھنک جماعت اسلامی نے بہت اچھا کیا ہے کہ وہ بھی میدان میں آئے ہیں, وہ عوام کا ایک مطالبہ لے کر آئے ہیں, ہم بھی عوام کا مطالبہ لے کر نکلے ہیں. میرے نظر میں آئین پاکستان اور پاکستان کی عوام کا جو مینڈیٹ ہے, جو ان کا ووٹ ہے, وہ بھی اتنی ہی اہمیت رکھتا ہے, زیادہ اہمیت رکھے. ان کی رائے دینے کا حق ملے گا اور ان سے وہ رائے کا حق چوری نہیں کیا جائے گا, تو ایسی حکومت ہوگی جو ان کے مطالبات سنے اور ان کو حل کر سکے. چلیں بالکل ٹھیک ہے, مجھے دیکھ لینی ہے مہربانی. چاہ رہی ہو اس کے ساتھ باقی سیاسی جماعتیں کیا بات کر سکتی ہیں؟ چلیں میں اب اگلے راؤنڈ میں آپ کی طرف آتی ہوں. آپ نے کہا 2018 کا الیکشن تھا, تو 2024 کا تھا کہ نہیں, یہ بھی پوچھوں گی میں آپ سے. مہربانو صاحبہ, خان صاحب بھی کبھی کہتے ہیں, اچکزئی صاحب جو ہے ان کو ہم نے نامزد کیا ہے مذاکرات کے لیے, پھر جب ان سے سوال کیا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں نہیں فوج کی بات تو نہیں کی تھی, سیاسی جماعتوں کی بات کی تھی. بلکہ کسی صحافی نے پھر یہ بھی پوچھا کہ یہ یو ٹرن ہے جو آپ لے رہے ہیں, تو یہ یو ٹرن تو پھر آپ لوگ بھی پالیسی کہیں نہ کہیں لے رہے ہیں نا. ایک طرف یہ بتایا جاتا ہے کہ نہیں سیاسی جماعتوں سے بھی بات کرنے کو تیار ہیں, پھر بیک ٹریک کر جاتے ہیں. جی یاسمین, پہلے میں ذرا یاد دہانی کرتی چلوں شہزاد بی بی کی, جو وہ بات کری تھی کہ اتنا یہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرنا چاہ رہے تھے. مجھے بالکل وہ دن یاد ہے جب فیٹف کے لیے ہمیں لیجسلیشن درکار تھی, پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالنا تھا, تو تب یہ NRO چاہ رہے تھے اور انہوں نے اسمبلی سے واک آؤٹ کیا تھا. تو یہ تو رہا ان کا رویہ. عوام بے وقوف ہے, عوام ان کی باتوں میں آتا ہے, آپ کے فراڈ کا بھی پتا ہے, اسی لیے عوام آپ کے ساتھ نہیں کھڑی, اسی لیے آپ ڈرتے ہیں عوام کو اجازت دینے سے کہ وہ آئیں اور مظاہرہ کریں. اب رہی بات گفتگو کی, تو جب ہم الیکشنز کے بعد پارلیمان میں آئے, ہم نے بالکل یہ نہیں کہا کہ ہم کسی سیاسی جماعت سے بات نہیں کہا کہ ہم ہر اس سیاسی جماعت سے بات کرنے کو تیار ہیں جو اس الیکشن رہی, جو چاہتی ہے کہ شفافیت کو یقینی بنایا جائے. اور اس سلسلے میں آپ کے سامنے آئین تحفظ پاکستان ایک کولیشن بنا صرف اس نقطے پر. اب یہ لوگ ایک طرف کہتے ہیں کہ 2024 میں شفاف منصفانہ الیکشن ہوئے بھی نہیں, مگر یہ پھر اس جال سازی کے تحت بنی سیٹوں پر حکومت بھی کرنا چاہتے ہیں. یہ ان کا دوگلا معیار ہے. آج آپ کے سامنے ہے پیپلز پارٹی کا بیان, وہ خود کہتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ عوام کا اعتبار کھو بیٹھی, وہ اپنے اتحادی کا اعتبار کھو بیٹھی, اور چوری شدہ مینڈیٹ بھی آج مجھے لگتا ہے کھو بیٹھے ہیں, کیونکہ پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے کہ ان کے پاس مینڈیٹ نہیں, چیزیں مشکلات کی طرف درپیش موت دھکیلی جا رہی ہیں, اور فریش الیکشن ہونا چاہیے ہے. تو اس وقت نون لیگ کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے ہیں. دیکھیے وہ کدھر بیٹھے ہیں, اپنی جو ان کا جو طرز عمل ہے. مہربانو میرے پاس وقت تھوڑا سا لمیٹڈ ہے, کوئی کامنٹ لے لوں, دین آئی ہیو ٹو کم بیک ٹو یو. آپ کی پارٹی سے ریلیٹڈ ایک سوال ضرور کرنا ہے آپ سے. شہزاد صاحبہ, پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ آپ نہیں سنبھال پا رہے تو اسمبلی تحلیل کر دیں. یہ والی بات بھی کہ لگ رہا ہے کہ حکومت کی گرپ کمزور ہوتی جا رہی ہے, یہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر لوگوں کی طرف سے آنا شروع ہو گئے. تو یہ بات تو ویسے دیکھیں, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مینڈیٹ ان کے پاس نہیں ہے, مینڈیٹ ہمارے پاس ہے, ہم نے کوalition گورنمنٹ بنائی. دوسرا یہ جو بات کر رہی ہیں کہ عوام کی آواز یہ ہے کہ صرف ایک کلٹ یہ کہہ سکتا ہے کہ عوام کی آواز صرف یہ ہے کہ اس کلٹ لیڈر کو چھوڑ دیا جائے, ایسا نہیں ہے. عوام اس وقت بالکل ان مشکلات میں ہیں, ہم اعتراف کرتے ہیں, جس میں کہ ان کی پارٹی چھوڑ کے گئی تھی. اتنا برا IMF کا اگریمنٹ انہوں نے کیا جو کہ تاریخ کا سب سے برا وہ اگریمنٹ تھا. اس کے بعد انہوں نے ملک کو ڈیفالٹ کے دہانے پہ پہنچا دیا تھا. دیکھیں ڈیفالٹ ایک بہت بڑی چیز ہوتی ہے, ہم نے سری لنکا کا حال دیکھا, اب بھی اس ڈیفالٹ میں سے نکالنا کوئی آسان کام نہیں تھا. اپنی جماعت کے چھوڑ کے گئے ہوئے لوگ, سینئر لوگ, عباسی صاحب کی بات کر لیں, زبیر صاحب کی بات کر لیں, وہ کہتے ہیں آپ لوگ 16 مہینے کیا کر رہے تھے, بچا لیا نا ڈیفالٹ سے, بچایا ڈیفالٹ سے. اور ابھی تو ہمیں تھوڑے مہینے ہوئے کہ ہم پرائم منسٹر کا فوکس یہ ہے کہ وہ صرف اور صرف FBR کو صحیح کریں, وہ پاور سیکٹر کو وہ اس میں اصلاحات لانا چاہ رہے ہیں, اس کو ٹھیک کرنا چاہ رہے ہیں, پاکستان کو معاشی طور پہ بہتر کرنے کے لیے وہ کوشش کر رہے ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ انڈیکیٹرز آ بھی رہے ہیں کہ مہنگائی بھی 11.1% پہ ہو گئی ہے, پچھلے 3 سال کی سب سے کم. چلے مہر کچھ ایڈ کرنا چاہ رہی ہے, مہر وہ ضرور کریں, لیکن میرے پاس وقت بات کرنا چاہ رہی ہوں. جی جی بالکل, FBR کے حوالے سے میں پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ اتنا فوکس ہے FBR پہ, تو بتائیے کہ FBR کے چیئرمین نے پری میچور ارلی ریٹائرمنٹ کیوں لی ہے,
کیونکہ وہ بھی جانتے ہیں کہ آپ نے جو ہدف رکھا ہے وہ انریلسٹک ہے. مہر مجھے تھوڑا سا یہ بتا دیں بفور آئی کلوز دا پروگرام، مجھے تھوڑا سا یہ بتا دیں بفور آئی کلوز دا پروگرام، یہ آپ لوگوں کی اپنی پارٹی کے اندر جو گروپ بندیاں یہ بڑھتی نہیں جا رہی ہیں؟ شیر افضل مروت صاحب والا معاملہ لے لیجئے، آج جو جلسہ ہو رہا ہے اس کے حوالے سے بھی کوئی خبر تھی کہ پہلے قریشی صاحب کی تصویر نہیں لگائی گئی وہاں پر، اس کے بعد شاید کوئی پنجاب گروپ ہے کوئی پی ٹی آئی کے اندر پروٹیسٹ ہوا تو پھر اس کو شامل کیا گیا، سو آن اینڈ سو فورتھ.